أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। دین کے طالب علم کے لیے فرشتوں کا نزول۔ دین اسلام کا علم سیکھنے والا جب علم کی تلاش میں نکلتا ہے تو اللہ پاک اس کی منزل کو آسان فرما دیتے ہیں اور اس کا نکلنا اللہ کی راہ میں شمار ہو جاتا ہے۔ ایسے شخص کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیا جاتا ہے اور رحمان کے فرشتے اس خوش نصیب کے لیے اپنے پر بچھا دیتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی شخص اپنے گھر سے علم کی تلاش میں نکلتا ہے تو اس طالب علم کے لیے اس کے اس عمل سے خوش ہو کر فرشتے اپنے پر بچھا دیتے ہیں۔ کتنی سعادت اور عزت کی بات ہے کہ مخلص طالب علم کے لیے، یعنی وہ طالب علم جو دین کا علم حاصل کرنے کے لیے نکلتے ہیں اپنے گھر سے، تو ایسے طالب علموں کے لیے معزز فرشتے ان کی راہ میں اپنے پر بچھا دیتے ہیں۔ یہ اس لیے ہے کہ طالب علم اپنے رب کی رضا کو تلاش کرنے اور اس کے دین کو پھیلانے کے لیے یہ کام سر انجام دیتے ہیں، تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ سب کو دین کا علم سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔